پاکستان آرمی سولین کی شاندار قسم کی بھرتیاں آ چکی ہیں، تعلیم صرف اور صرف مڈل، یعنی صرف اور صرف مڈل پاس والے جو لوگ ہیں اس میں اپلائی کر سکتے ہیں، تعلیم آپ کی مڈل پاس ہے آپ اپلائی کر سکتے ہیں، پنجاب والے اس میں اپلائی کریں گے، اپلائی کا تمام طریقہ آپ کو اس ویڈیو میں ملے گا، بس آپ نے ویڈیو کو مکمل دیکھنا ہے اور اینڈ تک واچ کرنا ہے، آپ کو اپلائی کا طریقہ بتاؤں گا، لاسٹ ڈیٹ بھی بتاؤں گا، تمام ڈیٹیل ملنے والی ہیں، چلیے پھر ویڈیو شروع کرتے ہیں دوستو، آفیشیل ایڈ آپ ایڈ جو ہے آپ کے سامنے آ چکے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں پیٹرولیم آئل لوبریکینٹس ڈیپو آرمی سروس کور 178 پی ایس پی ایس اے ایس اے سی ایس حافظ آباد کو متزلزل اسامیوں پر امیدوار جو ہے درخواست مطلوب ہیں، ڈرائیور اور کک کی ویکنسی ہے، بی پی ایس 4 اور 1 کی ویکنسی ہے، کا اسامی ہے، 18 سے 30 سال عمر ریکوائرڈ ہے، مڈل پاس ہونا چاہیے اور ڈرائیونگ کے لیے ڈرائیونگ لائسنس ہونا چاہیے، ڈرائیور کے لیے 5 سال کا گاڑی چلانے کا تجربہ ہو، مڈل پاس متعلق کام تجربہ، حافظ آباد گجراوالہ سیالکوٹ گجراواد ناروال منڈی بہاؤدین والے اس میں اپلائی کر سکتے ہیں، مکمل درخواستیں جو ہے اپنے جوابی لفافے کے ساتھ کمپیوٹرائز قومی شناختی کارڈ کی کاپی، ڈومیسائل کی کاپی، تعلیمی اسناد کی کاپیاں، 2 عدد پاسپورٹ سائز فوٹوگراف، 15 دن کے اندر اندر آپ نے جو ایڈریس نیچے ابھی میں بتاؤں گا اس پہ بھجوا دینی ہے، پہلے سے دی گئی درخواستوں پر غور نہیں ہوگی، یعنی سب لوگوں نے فریش درخواستیں دینی ہیں، درخواست پر اسامی کا نام اور موبائل نمبر لازمی لکھنا ہے، صرف شارٹ لسٹ لوگ جو انٹرویو کے لیے بلایا جائے گا، محکمہ تمام درخواست سے کوئی وجہ بتائے بغیر بتائے جو ہے رد بھی کر سکتا ہے، اصل تعلیمی اسناد کمپیوٹرائز جو تمام چیزیں جو ہیں آپ نے انٹرویو کے لیے جب آپ کو بلاتے ہیں تو آپ نے ساتھ لے کے جانی ہوں گی، تمام اسامیوں کے لیے عمر جو ہے دونوں اسامیوں کے لیے 18 سے 30 سال عمر ہے، 5 سال کی رعایت شامل کر دی گئی ہے، ریٹائرڈ فوجی اگر اپلائی کرتے ہیں ان کے لیے عمر 45 سال کی حد ہے، حد سروس سرکاری ملازمین این او سی لے کے اپلائی کریں گے، یعنی اپنے بینک میں سے پوچھ کے اپلائی کریں گے، ٹیسٹ انٹرویو کے لیے جو لوگ آئیں گے ان کو ٹی اے ڈی اے نہیں دیا جائے گا، نامکمل لیٹ جو درخواستیں آئیں گی ان کو وہ قابل قبول نہیں ہوں گی، جی آپ فرینڈز آپ دیکھ سکتے ہیں کمانڈنگ افسر پیٹرولیم آئل لوبریکینٹس ڈپو آرمی سروس کور حافظ آباد گریڈ ڈویژن، رابطہ نمبر بھی نیچے 2 نمبر دیے گئے ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں، نمبر بھی نوٹ کر لیجیے گا دوستو، پاکستان آرمی کی سولین کی جابز مجھے امید ہے آپ کو اچھی لگی ہوں گی، میرے چینل پہ پورے پاکستان کی تمام جاب کی ڈیلی اپڈیٹس آتی ہیں، چینل کو لازمی سبسکرائب کریں، وزٹ کریں، ان شاء اللہ چینل آپ کو پسند آئے گا، فرینڈ پھر ملتے ہیں ایک نئی جاب اور ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔